آئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم رکن قومی اسمبلی پروفیسر ڈاکٹر شہناز نصیر بلوچ سے کچھ سوالات کریں گے. میڈم سب سے پہلے آپ بتائیں قومی اسمبلی میں آپ نے جو آواز اٹھائی ہے بلوچستان کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب بھائیوں کو میرا سلام اور تمام ورکرز اور پولیٹیکل سسٹم تمام بھائی مختلف علاقوں سے سب کو میرا سلام. آپ نے جتنا ٹائم گزرا اسمبلی میں وہ بھی آپ لوگوں کو گاہے بگاہے انفارمیشن ملتی رہی ہے. ظاہر ہے میں آواز نہیں اٹھاؤں گی تو میں وہاں کیا کرنے گئی ہوں. میرا کام ہی آواز اٹھانا ہے اور فزیکلی بھی مطلب یہ ہے کہ جتنی میری کوشش ہوگی, جتنا میرا اسٹیمنا ہے, جتنا میرا اثر رسوخ ہے, ہر لحاظ سے پارٹی کے لیے, پارٹی کے جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں, پارٹی کے جو 6 نکاتی ایجنڈا ہے یا 12 نکاتی جو ایم او یو ہے, اس پہ ہم آواز اٹھا رہے ہیں. ابھی بھی اس گزشتہ اس میں 5 میرے سوال پینڈنگ اس میں پڑے ہوئے ہیں, جس میں میں نے پانی پہ بات کی ہے, پانی کے اوپر سوال پوچھا ہے, ہیلتھ کے بارے میں پوچھا ہے. پھر میں نے تمام ملازمین جو پاکستان کے بلکہ بلوچستان کے بھی نہیں, تمام ملازمین کے لیے ہیلتھ کارڈ ایشو کرنے کا میں نے ایک کیس اٹھایا ہے. اب دیکھیں اس پہ کتنی پیش رفت ہوتی ہے. یہ جو ابھی اسمبلی اجلاس ہوگا اس میں یہ انشاءاللہ تعالی یہ سارا پوائنٹ اٹھائیں گے اور اس میں موشن لے کر آ رہی ہوں کہ تمام ملازمین کو ہیلتھ کارڈ دیے جائیں. اس کا یہ فائدہ ہے کہ ایک تو ملازمین کو, بہت سارے ایسے ملازمین ہیں جو جینون ہوتے ہیں, اپنا علاج کراتے ہیں پرائیویٹ میں, ان کو ان کی ری ایمبرسمنٹ نہیں ہوتی ہے. اور بہت سارے ایسے کیسز ہوتے ہیں جس میں جینون بھی نہیں ہوتا اور فراڈ کے ری ایمبرسمنٹ کا کیس نکلتا ہے اور بہت سارے پیسے جو ہے وہ سرکار کے اس میں یہ کرپشن جو ہے نا وہ بھی کنٹرول ہوگی. تو پورے پاکستان لیول پہ گورنمنٹ ملازمین کے لیے ہیلتھ کارڈ سسٹم کے لیے میں آواز اٹھا رہی ہوں.